ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں فراز، کچے تیرے مکان کچھ تو خیال کر۔ تو گائز، گاؤں والوں کے لیے سب سے زیادہ جو مشکل کام ہوتا ہے تو وہ ہوتا ہے جانوروں کے لیے چارہ، جانوروں کو چارہ وغیرہ ڈالنا اور ان کے لیے چارہ وغیرہ تیار کرنا بارشوں میں، سب سے زیادہ گاؤں والوں کے لیے یہ مشکل کام ہے۔ ڈر لگتا ہے شاکر بارشاں تو، اساں عارضی نقش دواراں تو،
ਸ਼ਾਮਲਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਲਿਆ ਹੁੰਦਾ ਮੂੰਹ Thank you.